قرآن ایک تحفہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جانب سے۔ الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فلما وضعتها قالت ربی انی وضعتها انثى واللہ عالم بما وضعت ولیس الذکر کالانثى وانی سمیتها مریم وانی اعیذها بک وذریتها من الشیطان الرجیم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا الميراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير الحساب هنالك دعا زكريا ربه قال ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يحب الشرك بيحيى مصدقا بكلمات من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين قال ربي أن يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قالوا كذلك الله يفعل ما يشاء رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورہ ال عمران چیپٹر نمبر 3 اور آیت نمبر 36، 37، 38، 39، 40۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ان آیتوں میں بتاتے ہیں کہ مریم علیہ السلام کی ماں سے یہ سلسلہ چل رہا ہے کہ مریم علیہ السلام کی ماں کہتی ہے، پھر جب وہ بچی اس کے یہاں پیدا ہوئی تو اس نے کہا، اللہ بتاتے ہیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، پھر اب وہ بچی اس کے یہاں پیدا ہوئی تو اس نے کہا، مالک میرے یہاں تو لڑکی پیدا ہو گئی ہے، حالانکہ جو کچھ اس نے جنا تھا اللہ کو اس کی خبر تھی، اور لڑکا لڑکی کی طرح نہیں ہوتا، خیر میں اس کا نام مریم رکھ دیا ہے، اور میں اسے اور اس کی آگے کی نسلوں کو دھتکارے ہوئے شیطان کے فتنے سے تیری پناہ میں دیتی ہوں۔ آخر کار اس کے رب نے اس لڑکی کو خوشی کے ساتھ قبول کر لیا
उसे बड़ी अच्छी लड़की बनाकर उठाया और जकरिया को उसका सरपरस्त बना दिया। जकरिया जब कभी उसके पास मेहराब में जाते तो उसके पास कुछ न कुछ खाने पीने का सामान पाते। पूछता, मरियम ये तेरे पास कहाँ से आया? वो जवाब देती, अल्लाह के पास से आया। अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब रोज़ी देता है। ये हाल देखकर जकरिया ने अपने रब को पुकारा, पालनहार अपनी कुदरत से मुझे नेक औलाद दे, तू ही दुआ सुनने वाला है। जवाब में फरिश्तों ने आवाज़ दी, जबकि वो मेहराब में खड़ा नमाज पढ़ रहा था, कि अल्लाह तुझे या वो अल्लाह की तरफ से एक फरमान की तस्दीक करने वाला बनकर आएगा। उसमें सरदारी और बुजुर्गी की शान होगी, कमाल दर्जे का जाबित होगा, नबी बनाया जाएगा और अच्छों में उसकी गिनती होगी। जकरिया ने कहा, पालनहार, भला मेरे यहाँ लड़का कहाँ से होगा? मैं तो बहुत बूढ़ा हो चुका हूँ और मेरी बीवी बाज है। जवाब मिला, ऐसा ही होगा, अल्लाह जो चाहते हैं करते हैं। यहाँ पर अल्लाह सुब्हान ताला ने अंबिया कराम का एक सिलसिला बताया है, और ये सिलसिले में जो मरियम अलैहिस्सलाम की माँ, जब मरियम अलैहिस्सलाम की माँ को लड़की होती है तो मरियम अलैहिस्सलाम की माँ अल्लाह सुब्हान ताला को कहती कि मुझे तो लड़की हुई है, मैं चाहती थी कि लड़का होता तो तेरी राह में मैं उसे जो है लगा देती। पर अल्लाह सुब्हान ताला ने फिर कहा कि ठीक है, लड़की हो या लड़का हो, क्या फ़र्क पड़ता है, अल्लाह की राह में मैं ये लड़की तेरे सुपुर्द करती हूँ, और इसी का तू ध्यान रखने वाला है और इसी को इल्म देने वाला है। और अल्लाह ताला जो है वो ज़करिया अलैहिस्सलाम को जो है मरियम अलैहिस्सलाम के लिए जो है वो रहनुमाई के तौर पर, उनके देख रेख के तौर पर चुनते हैं। और जब ज़करिया अलैहिस्सलाम हुजरे में जाते हैं मरियम अलैहिस्सलाम के, तो वहाँ पर खाने पीने की चीज़ें पाते हैं। तो वो कुछ पूछते हैं मरियम अलैहिस्सलाम से कि ये खाने पीने की चीज़ें कहाँ से आती है? तो मरियम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अल्लाह की तरफ से। तो अल्लाह ताला रिज़्क़ देने वाला है, अल्लाह जो चाहे वो कर सकता है, अल्लाह कहता है कुन तो हो जाता है। तो आगे जो है वो अल्लाह ताला से ज़करिया अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं कि मुझे भी या जो है वो मुझे भी नेक सौले औलाद नसीब कर और लड़का नसीब कर। तो जो है पैगंबरों के जो फरिश्तों के थ्रू मैसेज आता है कि अल्लाह ताला तुम्हारी ये बात जो है वो कबूल करेंगे। तो ज़करिया अलैहिस्सलाम बोलते हैं कि मैं तो अभी बहुत बूढ़ा हो चुका हूँ और मेरी बीवी बांझ हो चुकी है, तो हमको कैसे एक औलाद पैदा हो सकती है? तो अल्लाह ताला ने कहते हैं कि मैंने जो कह दिया हूँ तो वो होकर रहेगा। अब ये यहाँ पर हमें जो है इन बातों से ये समझना है कि अल्लाह ताला जो है हमारी रहनुमाई के लिए अल्लाह ताला इन अंबिया कराम को भेजते रहे और इनसे हमें काफ़ी कुछ सिखाया गया। तो यहाँ हमारे लिए सीखने की बात यह है कि लड़की आज के दौर के हिसाब से अगर हम इस पस मंज़र में देखते हैं कि लड़की हो या लड़का हो, अल्लाह सुब्हान ताला ने जिसे भी हमें नवाजा है, अल्लाह का वो शुक्र है, अल्लाह का वो जो है हमारे लिए तोहफ़ा है, उसे हमें कबूल करना चाहिए। और लड़की हो या लड़का हो, उसको नेक सौले बनाना चाहिए, क्योंकि
لڑکی اور لڑکا ہمارے اپنے دنیا سے جانے کے بعد ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ یہ آپ کے لیے نیک اگر اولاد ہے تو وہ آپ کے لیے جو ہے وہ ذریعہ ہے آپ کو نیکی بھیجنے کے لیے. تو وہ جو ہے جسے کہتے ہیں کہ وہ اس طرح کی جو آپ کی فصل ہے جو آپ کو ہر وقت آپ کے جانے کے بعد بھی آپ کو منافع دیتے رہے گی، وہ ثواب جاریہ میں آتی ہے. تو یہ ضروری ہے ہمارے لیے کہ ہم ہمارے اولاد کو نیک صالح بنائیں. پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہاں پر ہمیں یہ بھی بتاتے ہیں کہ اللہ جو چاہے کہ وہ ہو سکتا ہے. مریم علیہ السلام کو جو آگے ہم دیکھیں گے کہ مریم علیہ السلام کو جو پیدا ہوتے ہیں جو حمل ٹھہرتا ہے وہ بھی اللہ کی کرامت ہے. تو اور پھر ہم نے یہ دیکھا کہ زکریا علیہ السلام جو ہے وہ اتنی بڑی عمر میں بھی ان کو اولاد نصیب ہوئی، کیونکہ وہ یہ سوچ کے بیٹھے کہ مجھے کیسے اولاد ہوگی، میں تو اتنا بوڑھا ہو چکا ہوں اور میری بیوی بانجھ ہے. اس کے باوجود بھی اللہ نے اولاد عطا کی. یہاں ہمیں یہ بات سمجھنا چاہیے کہ ہمیں جو کچھ مانگنا ہے، اولاد، پیسہ، لتا، جو بھی ہماری زندگی کی باتیں ہیں، وہ صرف اور صرف اللہ سے مانگنی ہے اور اللہ میں یقین رکھنا ہے. اللہ نے دیا تو بھی یقین اور نہیں دیا تو بھی یقین. اللہ کے سوا کوئی در پہ جانے کی ضرورت نہیں، اپنے آپ کو شرک میں ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، کرنے کی ذات اللہ ہے. اور ان باتوں سے ہمیں یہ سیکھنا ہے کہ ہمیں صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگنا ہے اور اس طرح مانگنا ہے جیسے ہمیں مانگنے کا حق اللہ نے دیا ہے. اللہ دے تو بھی ٹھیک ہے، نہ دے تو بھی ٹھیک ہے، یہی ایمان کا تقاضا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ. شکریہ. تھینک یو.